آسمانوں کی پر سب نبی رہ گئے, عرش اعظم پہ پہنچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ, ہمارا نبی سب سے بالا, ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول او رسول سے اعلیٰ, ہمارا نبی سب سے ماشاء اللہ لا ہمارا نبی سب سے بالا اعلیٰ, ہمارا نبی کیا خبر کتنے تاریک لے چھپ گئے پر نے ڈوبو بے نہ ڈوبا, ہمارا نبی سب سے اعلیٰ, ہمارا نبی سب سے بالا اعلیٰ, سب جے گنبد والے منظوری دعا کرنا, جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا, جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا, سبحان اللہ, میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تک امداد میری کرنے آ جانا میرے داد میری کرنے آ جانا رسول اللہ, روشن میرے تربت کو, روشن میرے تربت کو, اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے آنکھ دیدار عطا کرنا, سبحان اللہ, بولو نا, اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا, اے نور خدا آ آنکھوں میں سما جانا, یا در پہ بولا لینا, یا خواب میں آ جانا, اے پردنشی دل کے پردن میرا کرنا, جب وقت نظر آئے آنکھ دیدار عطا کرنا.